السلام علیکم، آداب، خوش آمدید، مرحبا، اور کیف حالے؟ تو آج جو اسد، مطلب کہ جو آپ کے سامنے بیٹھا، یعنی کہ میں، جی ہاں میں، یہ وہ اسد نہیں ہے جو آج سے تقریباً 5 سے 6 مہینے پہلے ہوا کرتا تھا۔ صبر، اگر آپ لوگ یہ سمجھ رہے کہ یہ میرا پنرجنم ہے تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے بھائی، اور نہ ہی میں یہ کہوں گا کہ میں بالکل بھی چینج ہو گیا بھائی، نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہو رہا، بلکہ آج میں اپنے اندر ایک نئی جنم لینے والی عادت کے بارے میں بات کر رہا ہوں جس کو بھولنا کہتے ہیں۔ جی ہاں، بھولنا، اور یہ بھولنا ایسا نہیں کہ مطلب انسانوں کو ہی بھلا دیا جائے، جی نہیں، کیونکہ بھائی ایسی چیز اپنے اندر ہے نہیں، اور نہ ہی آج تک خود سے کسی سے کٹے ہوں۔ وہ الگ بات ہے کہ جس کو جانے بھیا جا سکتا ہے، روکا کسی کو نہیں ہے، اور نہ ہی یہ عادت ایسی ہے کہ کوئی واٹس ایپ پر میسج آیا ہو اور اس کو نوٹیفیکیشن بار پر پڑھنے کے بعد آپ رپلائی نہ دو اور پھر بعد میں یہ بہانہ کیا جائے کہ یار میں تو بھول گیا تھا۔ واو، تو آج سے 5 سے 6 مہینے پہلے جو لوگ اسد کو جانتے تھے بھائی، آج بھی جانتے ہیں وہ لوگ، پر بات یہ ہے کہ جو اسد اس وقت تھا وہ ایک سمپل، کنفیوز اور اچھا خاصا ملنے ملانے والا تھا، پر اب بھی ہے بھائی، بس صرف ایک چیز زیادہ ہو گئی، بس ایک چیز، اور وہ ہے بھولنا۔ مطلب کہ یار یہ ٹینشن کچھ کم کی جو یہ بھولنا بھی آ گیا، مطلب گھس گیا ہے یار، پورا گھس گیا ہے، یہ رگوں میں بھی بہ رہا ہے بھولنا۔ لٹرلی یار میں سچ کہہ رہا ہوں کہ 5 سے 6 مہینے پہلے ایسی کم سے کم کوئی بھی چیز میرے اندر نہیں پائی جاتی تھی، اور جوں، مطلب سر والا جوں نہیں کہہ رہا، اردو والا کہہ رہا ہوں، جیم واؤ نون ہونا، اور جوں ہی یہ کالج ختم ہوا نا یار، مطلب یہ ریلیکس نے تو نا اپنا سب کچھ کبارہ کر دیا، اور اس بھولنے کی عادت کو تو بھیا ہم اسٹارٹنگ میں انڈر ایسٹیمیٹ کرتے رہے کرتے رہے، اور اب جب یہ عادت بن گئی ہے نا تو سچ کہہ رہا ہوں بہت نازک صورت حال ہے، بہت۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ اس نازک صورت حال کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کو نوٹس میں لانا، اور نوٹس میں لانے کے بعد اس کی درستگی کے لیے کچھ نہ کچھ تو دائرہ کار اختیار کیا جائے، اور پھر بہت ہی لہرے کا سوچا، مطلب کہ اپنی ہر چیز کو چھان ڈالا کہ یار ایسی کون سی چیز ہے جو مطلب مجھے بزی رکھی ہوئی ہے اور جس کی وجہ سے میں کسی چیز کے اوپر بھی فوکس نہیں کر پا رہا۔ مزید اچھا خاصا سوچ وچار کرنے کے بعد ایک چیز میری نظروں سے گزری، اور وہ کچھ اور نہیں بلکہ میرا خود کا موبائل تھا، مطلب کہ بغل میں چھورا اور شہر میں ڈھنڈورا۔ اس بھولنے کی عادت کو بھائی صاحب بات ہے میں نوٹس نہیں کر پاتا اگر وہ دودھ والا سین نہیں ہوا ہوتا اس دن۔ اب بھائی سے سنو جنا، وائس اوور میں آ جاؤ۔ ہوا ایسا کہ روز کی طرح دودھ والا آیا، اس نے گھنٹی بجائی، اور میں نے روز کی طرح تھیلا نیچے پھینکا اور دودھ کے شاپر کو اوپر کھینچ لیا اور تھیلے سے نکال کر فریج میں رکھ دیا، اور وہ تھیلا جس سے دودھ میں نے اوپر لیا تھا وہ وہیں پر رکھا رہا۔ اب جب شام کو ابو جی گھر پر آئے اور انہوں نے پوچھا کہ بیٹا کہ آج دودھ والا نہیں آیا، اور میری تو سٹی وٹی بھیا گم، میں تو بھائی پورا ہی گم ہو گیا کہ فریج میں دودھ نہیں ہے تو پھر دودھ گیا کہاں۔ تو پھر اچانک سے میرے دماغ میں ایک عجیب سی لائٹ جلی، اور میں نے سوچا کہ کہیں یار وہ دودھ تھیلے میں ہی تو نہیں رہ گیا۔ میں فوراً بھاگ کر گیا اور تھیلا اٹھایا تو پتا چلا کہ دودھ اس شاپر کے اندر ہی پڑا رہ گیا۔ اس کے بعد اللہ کا شکر ادا کیا، اور چولہے پر رکھنے کے بعد میں یہ سوچتا رہا کہ یار بس کسی طرح اس کو نہ آنچ آ جائے۔ جو ہی دودھ کو ابال آیا تو بھیا آپ کے بھائی کی سانس میں سانس آ گئی، کیونکہ یہ میری غلطی تھی اور میرا دھیان اس وقت موبائل پر تھا۔ صاف بات یہ بات تھی بھیا، اور اب بس ہو گئی موبائل کے لیے، کیونکہ یار بہت زیادہ یوز ہو رہا ہے، تھوڑا سا کنٹرول کروں گا، کوشش کروں گا، اگر ہو گیا تو اچھا ہے، نہیں ہوا تو اللہ مالک ہے، پر کوشش ضرور کروں گا۔ تو بس یار امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ کہانی اسٹوری اچھی لگی ہوگی، سمجھ میں بھی آ گئی ہوگی۔ تو بس پھر ملتے ہیں پھر اگلے بلاگ میں، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔